चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी व अल्लाह, अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाह अलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर, जिसका नाम है बुलंद आवाज से आओ सीखें कुरान। जी हाँ, आओ सीखें कुरान में आपको खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं, जी आया नू भी करते हैं, भली कराया भी कहते हैं, वशियत भी करते हैं, पखे रागले भी कहते हैं और वेलकम भी करते हैं। तो जल्दी जल्दी आ जाइए, कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ लीजिए। दुरूद पाक की फजीलत के बारे में प्यारे आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जिसने मुझ पर दिन भर में 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, बरोज़े क़यामत में उससे मुसाफ़ा करूँगा, यानी हाथ मिलाऊँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें चाहिए कि हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर कसरत से दुरूद सलाम पढ़ते रहा करें। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए सबक की तरफ बढ़ते हैं। सबक नंबर 17 हमारा स्टार्ट हो चुका है, उसकी इब्तदाई 2 लाइनें पढ़ चुके हैं। आज तीसरी और चौथी लाइन पढ़ेंगे। मद्दात की तख्ती है, तवज्जो रखनी है, समझना है, सीखना है और आगे इसको बढ़ाना है। जी हाँ, एक वक्त आएगा आप पढ़कर समझकर दूसरों को पढ़ाने वाले बन जाएंगे, क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने कुरान पाक को पढ़ने और पढ़ाने वालों के मुतालिक इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह, यानी तुम में से बेहतरीन वो हैं जो कुरान को सीखें और उसे सिखाएं। तो कुरान को सीखने वाले, सिखाने वाले ये बेहतरीन लोग हैं। तो आप भी शुक्र अदा कीजिए अल्लाह पाक का करोड़ हा करोड़ एहसान कि हमें सिखाने वाला बनाया, हमें सीखने वाला बनाया। कह दीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सबक की तरफ बढ़ेंगे, मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए पढ़ लेते हैं दुआ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक हिकमतक वंशुर अलैना वंशुर अलैना रहमतक रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। या ज़ुल जलाली वल इकराम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी व अल्लाह, अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। आइए प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सबक की तरफ बढ़ते हैं। सबक नंबर 17 लाइन नंबर 3 और 4 पढ़ेंगे। तवज्जो रखेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने में कामयाब हो जाएंगे, कुरान पाक हमारा दुरुस्त हो जाएगा। मिलकर पढ़िएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या खड़ा ज़बर या, या खड़ा ज़बर या, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, या ब, या बा, नून या ज़ेर नी, नून या ज़ेर नी, या बनी, या बनी, हमज़ा सीन ज़ेर इस, हमज़ा सीन ज़ेर इस, रा अलिफ ज़बर रा, रा अलिफ ज़बर रा, इस रा, इस रा, सीन को हिलाएंगे नहीं, इस रा नहीं पढ़ेंगे, इस रा, इस रा, हमज़ा या ज़ेर ई, हमज़ा या ज़ेर ई, इस रा ई, इस रा ई, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, इस रा ई ला। इस रा ई ला। अच्छा, किसी बच्चे की आवाज़ हिलती हुई महसूस होती है, इस नहीं पढ़ना प्यारे बच्चे। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस यानी कलकला हो गया, गलत हो जाए। इस रा ई ला, इस रा ई ला। मिला के पढ़ेंगे तो ये मद्दे मुनफसिल को ही पढ़ेंगे, क्योंकि जब आपने हिज्जे अलग किए तो ये मद्दे मुनफसिल नहीं होगी, और जब आपने मिलाया तो जैसे ही मिलाया हरफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आया, मद्दे मुनफसिल हो जाएगा। फिर खींचेंगे, या बनी इसराईला, या बनी इसराईला। गुड।
یا بنی اسرائیل. یا بنی اسرائیل. اچھا بچے کیا کرتے ہیں؟ سانس نہیں لیتے. سانس لیں، پہلے سانس کھینچیں، سینے میں بھریں، پھر پڑھیں. یہ مد ہے نا، سانس زیادہ یوز ہوتا ہے، تو کیا کریں؟ یا بنی اسرائیل. یا بنی اسرائیل. گڈ، اچھی کوشش کی. مل کر پڑھنا ہے مگر. ضاد الف لام زبر ضال. صاد الف لام زبر ضال. لام دو زبر لن. لام دو زبر لن. ضالن. ضالن. تشدید کو رک کر ادا کر دیں. ضالن. ضالن. آگے بڑھتے ہیں. دال الف با زبر داب. دال الف با زبر داب. آگے پیچھے ہو گئے. دال الف با زبر داب. دال الف با زبر داب. تاب. داب. مشدد رکھنا ہے. با زبر با. با زبر داب. داب. تا دو زیر تین. تا دو زیر تین. دابتن. دابتن. حمزہ لام کھڑا زبر آل. حمزہ لام کھڑا زبر آل. حمزہ کھڑا زبر آ. حمزہ کھڑا زبر آل. آل آ. آل. نون زبر نا. نون زبر آل آنا. آل. آل آنا. آل. آل آنا. اچھا زیادہ نہیں کرنا. دوسرا آ زیادہ نہیں. پہلے والا آل وہ تو مد ہے. دوسرے میں مد نہیں، حرف مد ایک علی کھینچنا ہے. ٹھیک ہے. آل آنا. گڈ. سوری لے کے آئیے گا آگے. حمزہ ذال کھڑا زبر آز. حمزہ ذال کھڑا زبر آز. ذال کی ادائیگی مشدد رکھنا ہے. آز. آز. اچھا کسی نے ساکن ادا کیا تو بھی درست ہے، ہم اس کو غلط نہیں کہیں گے، کیونکہ ہر تشدید کے اندر ایک ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے، تو وہ ساکن کر کے پڑھ رہا ہے، ہم مشدد کر کے پڑھا رہے ہیں تاکہ تشدید کی ادائیگی بچوں سے درست ہو سکے. کیوں کہ یہاں ساکن تو اندر ہے، مگر اب ہم نے ساکن نہیں پڑھنا پیارے بچوں. یہ یاد رکھنے کا، یہ سمجھنے کا ہے، یہ چیزیں سمجھنی ہوتی ہیں، کیونکہ یہ ہجے اور ہجے ہوتا ہے قرآن کو آسان کر لے گی، رواں آسان ہو جائے ہمارے لیے پڑھنا. تو ہم نے ڈائریکٹ جب پڑھیں گے رواں تو ہم نے مشدد پڑھنا ہے، ہجے تھوڑی پڑھنا ہے، ساکن والا ورڈ تھوڑی پڑھنا ہے یہاں پر، تو ہم نے مشدد والا ورڈ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم آپ کو مشدد کروا کے پڑھاتے ہیں. کیسے؟ آز. آز. جی. ذال زبر ذا. ذال زبر ذا. آز. آز. جی سید عفان آپ کی زبان زیادہ باہر، اتنا بیٹا زیادہ باہر نہیں رکھنی. زیادہ باہر رکھیں گے تو بھی غلط، یعنی تھوڑا سا آپ کا زبان تھوڑی سی باہر آئے اور سامنے والے اوپر کے دانتوں کناروں سے آز. بس یہاں سے. ٹھیک ہے. آز. آز. ذا. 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 ذا.
गुड। काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, आ ज़क, रा या ज़बर रई, रा या ज़बर रई, आ ज़क रई। काफ मोटा नहीं करना, रा को मोटा करना है। आ ज़क रई। नून ज़ेर नी, नून ज़ेर नी, आ ज़क रई नी, आ ज़क रई नी। किसी किसी का काफ थोड़ा मोटा महसूस हो रहा है तो बारीक रखना है, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। आइए प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमने ये एक लाइन पढ़ी क्योंकि ये थोड़ा मुश्किल है, हम इसको एक एक करके पढ़ेंगे। बाज़ मुश्किल हरूफ होते हैं, बाज़ मुश्किल कलिमात होते हैं, तो आप कभी भी याद रखें, अगर आप चाहते हैं ना कि वो आपसे दुरुस्त अदा हों तो उनको थोड़ा थोड़ा करके समझें। अगर आप थोड़ा थोड़ा करके समझेंगे तो इंशाल्लाह अच्छे अंदाज से समझने में कामयाब हो जाएंगे। और अगर आप ज़्यादा पढ़ लेंगे, पता चला आपने ज़्यादा पढ़ लिया मगर आपको पढ़ना नहीं आ रहा, और आपने थोड़ा पढ़ा मगर समझ के पढ़ा, अच्छा पढ़ा, तो बकिया भी जो आपको नहीं आता वो भी आना शुरू हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने यही ज़हन रखना है, थोड़ा पढ़ना है मगर आपने परफेक्ट पढ़ना है, अच्छा पढ़ना है, दुरुस्त पढ़ना है। तो आइए अब इसको रवा भी कर लेते हैं, इस पूरी लाइन को रवा करते हैं। या बनी इसराईल, या बनी इसराईल, या बनी इसराईल, या बनी इसराईल। गुड। ضالن, दौद का अलिफ भी मोटा हो जाएगा क्योंकि हुर्फ़े मुस्तालिया के बाद जो आगे अलिफ आता है वो भी मोटा पढ़ेंगे। ضالن, लाम को पकड़ना है, तशदीद वाला है, ज़रा रुक कर अदा करना है। ضالن, गुड। दाब्बतिन, पकड़ के, मोहम्मद अली जल्दी कर रहे हैं जी। दाब्बतिन, ये गुड, ज़बरदस्त, ये परफेक्ट पढ़ा आपने। आल-आना, गुड, थोड़ा सा मिलकर पढ़ना है। आज़करैनी, आज़करैनी। यहाँ से जा की आवाज़ आ रही है, ज़क, ज़क नहीं, ज़क। आज़करैनी, मद को भी लंबा करना है, पूरा खींचना है। आज़करैनी, माशाअल्लाह, अच्छी कोशिश की। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी तरह कोशिश जारी रखें, एक वक्त आएगा कुरान पाक पढ़ना दुरुस्त हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सबक नंबर 17 की लाइन नंबर 3 और 4 नहीं पढ़ेंगे, आज हम तीसरी लाइन पढ़ेंगे क्योंकि ये थोड़ी मुश्किल लाइनें हैं, मद्दात की लाइनें हैं, तशदीद है, अदायगी करनी है, दुरुस्त अदायगी करनी है, इसलिए हम एक एक लाइन करके पढ़ाएंगे ताकि आपको भी समझ में आए, यहाँ मौजूद बच्चों को भी समझ में आए। असल मकसद है कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ाना, अच्छे अंदाज से समझाना, ये नहीं कि जल्दी जल्दी ख़त्म कर दें। अच्छा, बाज़ घरों में देखा गया है, होता यही है कि कारी साहब आते हैं पढ़ाने के लिए, तो क्या होता है, घर वाले कहते हैं कि बस जल्दी जल्दी कारी साहब कुरान ख़त्म करा दें। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बाज़ घरों में ये करते हैं कि जल्दी ख़त्म करा दें, जल्दी ख़त्म कराएंगे तो आप बच्चा दुरुस्त कैसे पढ़ेगा। आप ये कहें कि कारी साहब हमारे बच्चे को दुरुस्त पढ़ा दें, चाहे टाइम जितना भी लगे, आपने दुरुस्त पढ़ाना है।
آپ نے اچھے طریقے سے پڑھانا ہے، تجوید کے ساتھ، مخارج کے ساتھ، قواعد کے ساتھ پڑھانا ہے۔ اگر جلدی جلدی پڑھا دیں گے بچے کو تو پڑھنا ہی نہیں آئے گا، وہ تو ویسے کا ویسا ہی رہے گا۔ جی ہاں، اگر آپ اچھے انداز سے اس نے 1-2 پارے، 2-3 پارے، 3-4 پارے پڑھ لیے نا، میں سمجھتا ہوں پورا قرآن اس کو آ جائے گا۔ جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور جس نے پورا قرآن بھی پڑھ لیا اور درست نہیں پڑھا نا، اس کو سمجھ لیں کہیں سے بھی سنو پھر اس کو نہیں آ رہا ہوگا۔ اور جس نے اچھے انداز سے پڑھا اور 2 پارے پڑھ لیے، 3 پارے پڑھ لیے، انشاءاللہ بالکل آپ کہیں سے بھی سنیں قرآن پاک کو۔ تو میرا الحمدللہ اپنا اصول یہی تھا پڑھانے کے دوران کہ میں پڑھاتا کم تھا، مطلب پڑھانے سے مراد کم پارے پڑھاتا تھا، مگر اتنے پرفیکٹ پڑھاتا تھا کہ بچہ 1 یا 2 پارے پڑھ کے پورا قرآن اس کو آتا۔ یہ ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ پورا قرآن ختم کرا دیا اور قرآن پڑھنا نہیں آ رہا، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے اب اس لائن کو یہاں موجود بچوں سے سنتے ہیں، اچھے انداز سے سنانا ہے۔ تو بلال بھائی آپ سنائیں گے؟ جی جی سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا کھڑا زبر یا، با زبر با، یا با، یا کو ایک لکھیں جائے، یا با، یا با، یا با، یہ تو زیادہ ہو جاتا ہے، ایک الف، یا با، یا با، بس۔ نون یا زیر نی، یا بنی، حمزہ سین زیر اس، را الف زبر را، اس را، حمزہ یا زیر ای، ایک حمزہ ہے یا 2 حمزہ ہے؟ ایک، اچھا غلطی ہو گئی تھی، حمزہ یا زیر ای، حمزہ یا زیر ای، اسرائی، اب مد پوری کرنی ہے، اسرائی، اسرائی، لام زبر لا، اسرائیل، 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 گڈ، ملا کے پڑھے۔ یا بنی اسرائیل، غلط ہو گیا ہے، یا بنی اس حمزہ کو آپ نے تحقیق سے پڑھنا ہے، خوب واضح کریں، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، گڈ، آگے پڑھے۔ ضاد الف لام زبر ضال، لام دو زبر لن، ضالن، مشدد رکھیں اور مد لازم پڑھیں بیٹے۔ پیارے بچے آپ نے بیٹا اس کو لمبا کرنا ہے، 6 حرکات یعنی 3 الف لمبا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ کیسے؟ ضالن، ضالن، گڈ، زبردست، آگے پڑھیں۔ دال الف با زبر داب، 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 با زبر با، دابا، گڈ، تا دو زیر تین، دابتن، گڈ گڈ۔ سید عفان آپ پڑھیے، کہہ دیجئے ہمارے بلال بھائی کے لیے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جی سید عفان پڑھیے آگے۔ جی حمزہ لام کھڑا زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آ، آل آ، آل آ، آل آ، نون زبر نا، آل آنا، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ جی یہ کلمہ ہمیں عبید بھائی سنائیں گے، عبید بھائی پڑھ کے سنائیں گے اچھے انداز سے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ لام کھڑا زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آ، حمزہ لام کھڑا زبر آل، کھینچنا ہے پورا 3 الف۔ حمزہ لام کھڑا زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آ، آل آ، گڈ، نون زبر نا، آل آنا، سبحان اللہ۔ جی دوسرا کلمہ پڑھیے۔ حمزہ دال کھڑا زبر آ، دال زبر دا،
آذ اور مد کیجئے آذ آذ کاف زبر کا آذ کا Good. غایا زبر غی آذ کا غی نون زرنی آذ کا غینی سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی ہاں آج ذکرین. اچھا یہ مد کون سی ہے عبید بھائی، کون سی مد ہے؟ ذہن میں ہے؟ نہیں آ رہی؟ چلے میں بتا دوں. کون بتائے گا؟ کسی کو یاد ہے؟ یہ چھوٹے ماشاءاللہ بتانا چاہ رہے ہیں. زین بھائی کیا کون سی مد ہے؟ مد لیل لازم. مد لین لازم. اور زین بھائی کا جواب غلط ہو گیا. اب سنیں گے. جی بلال بھائی کون سی مد ہے؟ مد لازم. مد لازم ہے. دیکھ لیجئے، سوچ لیا. انہوں نے لین لازم کہا تھا، غلط ہوا تھا. آپ لازم کہہ رہے ہیں. مد عارض تو نہیں، مد متصل تو نہیں، مد منفصل تو نہیں، مد لین عارض تو نہیں. سوچ لیں. مد متصل منفصل کون سی مد ہے؟ مد لازم. مد لازم. مد لازم. جواب درست ہو گیا. سبحان اللہ. اچھا چلیں ابھی کون بتائے گا کہ یا بنی کی مد کون سی ہے اور اسرائیل کی مد کون سی ہے؟ جی ہاتھ کھڑا ہوا ہے عبید بھائی کا، اور یہاں سے زین بھائی نے بھی ہاتھ کھڑا کیا ہے. چلیں زین بھائی پہلی والی مد کون سی ہے آپ یہ بتائیں. مائک لیجئے گا. سیدھے ہاتھ سے لینا ہے پیارے بچے، سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. سیدھے ہاتھ سے دینا ہے. سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ یہی ہے زین بھائی. اس ہاتھ سے تو نہیں لینا والو، اس والے سے پکا. اس سے ہی لیں گے، اسی سے دیں گے. دے کے دکھائیں. دیجیے گا. اب لے کے دکھائیں. اب دے کے دکھائیں. پھر لے لیں. اسی سے لے لیں. اسی سے لینا ہے، سیدھے سے لینا ہے. جی کون سی مد ہے؟ مد منفصل. جی مد منفصل. سوچ لیں. سوچ لیا اور آپ کا جواب یہ درست ہو گیا. پہلے غلطی ہوئی تھی، آپ کو شاباش دی جاتی ہے. زبردست زبردست، گڈ، زبردست. اچھا اب سنائیں گے یا بنی اسرائیل کی مد کون سی ہے؟ عبید بھائی کون بتائیں گے؟ مد متصل. سوچ لیں، جلدی کیا آپ نے. مد متصل کیوں ہے مد متصل؟ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں. شاہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ صحیح کہہ رہے ہیں؟ مائک لیجئے گا. جی سید عفان کیا کہہ رہے ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. صحیح کہہ رہے اسی ہیں. کلمے میں. مد منفصل ہے. جی. اسرائیل کی مد جی. منفصل ہے متصل ہے؟ مد منفصل. منفصل. انہوں نے تو متصل کہا تھا، آپ کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. انہوں نے تو متصل کہا تھا، آپ منفصل کہہ رہے ہیں. منفصل ہے. اب اچھا آپ کہہ رہے ہیں منفصل ہے، یہ کہہ رہے ہیں متصل. متصل ہے. متصل. سوچ لیں، ابھی سوچ کے جواب دیں آپ. متصل ہے. پھر سوچ لیا آپ نے؟ سوچا ہی نہیں ابھی. اچھا پکا. جنہوں نے کہا مد متصل اور آپ کہہ رہے ہیں مد منفصل یا متصل؟ متصل. متصل. جواب درست ہو گیا. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. اچھا مد منفصل کون سی ہے یہ بتائیں. پہلے والی. پہلے والی مد منفصل ہے. یہ بھی جواب درست ہو گیا. سبحان اللہ. عبداللہ بھائی مد لازم کون سی آپ بتائیے. عبداللہ بھائی کو مائک دیجیے گا. عبداللہ بھائی بتائیے مد لازم کون سی ہے؟ دیکھیں نظر آ رہا ہے؟ دوسرے والے. دوسرے والی مد لازم ہے. ضالن. پڑھ کے بتائیں. ضالن. اور کھینچ کے اور مشدد تشدید کو باقی رکھنا ہے. ضالن. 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 جی ہاں لام کو آپ نے پکڑ کے اس کو رک کے ادا کرنا ہے ورنہ غلط ہو جائے گا. اور یہ مد لازم ہے پکا. اور آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا. سبحان اللہ. جی اچھا سید عفان بتائیے دابتن کی مد کون سی ہے؟ معلوم ہے؟ ذہن میں آ رہی ہے؟ جلدی بتائیے، جلدی کیجئے. ذہن میں نہیں آ رہی بات؟ کوئی بھی بول دیں. مد متصل. متصل نہیں ہے. غلط ہو گئی. آپ کا جواب غلط ہو گیا. جی زین بھائی بتانا چاہ رہے ہیں. زین بھائی بتائیے. مد لیل لازم. آپ کو مد لین لازم بہت زیادہ یاد ہے. کیا وجہ ہے؟ مد لین لازم سے پیار ہے آپ کو؟ نہیں پیار نہیں ہے. لین لازم بار بار کہتے ہیں آپ.
اور پھر مد آپ کی پھر جواب آپ کا غلط ہو گیا، پھر آپ کا جواب غلط ہو گیا، اللہ پھر جواب غلط ہو گیا۔ مد لازم ہے، کیا ہے؟ مد لازم، کیا ہے؟ مد لازم۔ لین لازم کب ہوتا ہے؟ جب عرف لین آ جائے اس کے بعد جو ہے سکون اصلی ہے۔ یہاں تو عرف مدہ ہے، عرف مدہ کے بعد آئے گا تو مد لازم ہوگا، صحیح ہے، یاد رہے گا۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ۔ چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا